فرمایا جنت میں ہم سات سردار ہوں گے. یہ کتب سیاق کے اندر بھی یہ حدیث موجود ہے, عام سیرت کی کتابوں میں موجود ہے, میں نے کوئی 20 کتابوں میں اس پر نشانات لگائے ہوئے ہیں. کہا جنت کے جو سردار ہوں گے وہ سات ہوں گے, وہ ساتوں کے ساتوں بنی ہاشم ہوں گے. پہلا میں ہوں گا, دوسرا حضرت علی مرتضیٰ ہوں گے, تیسرا جعفر طیار ہوں گے, اور چوتھا حضرت امیر حمزہ ہوں گے, پانچواں امام حسن ہوں گے, چھٹے امام حسین ہوں گے, ساتویں امام مہدی ہوں گے. فرمایا ہم سات مل کے پوری جنت کے سردار ہوں گے, اور سارے کے سارے ایک باب ہاشم کی اولاد میں سے ہوں گے. اور پل صراط سے گزرتے ہوئے الریاض النظرہ مصنفہ سید محب الدین طبری سن 694 مکہ شریف کے مذہب شافعی کے امام ہیں, انہوں نے اس موقع پر لکھا, جس کو اعلی حضرت نے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے مطلع القمرین, اس کے صفحہ 27 پر لکھا ہے. وہ کون ہے کہ پل صراط پر سے گزرنے سے پہلے جس کے ہاتھ کا جواز مانگا جائے گا, جواز پاسپورٹ کو کہتے ہیں, کسی نبی ولی غوث قطب کلندر کسی کو کے متعلق پوچھا نہیں جائے گا. کہا وہ کون ہے جس کے متعلق پوچھا جائے گا, وہ علی مرتضیٰ ہے.